अस्सलाम वालेकुम। कुछ दोस्त पूछ रहे थे कि पाकिस्तान में आपका तजुर्बा कैसा रहा जो 4.5-5 महीने थे। ये जवाब तफसील तलब है, इसलिए सोचा कि इसके ऊपर बात की जाए। और पाकिस्तान का मवासना बेसिकली इस सवाल के अंदर ये पूछना चाह रहा होता है सवाल करने वाला कि पाकिस्तान को आप कंपेयर कैसे करते हैं। अब कंपैरिजन किसके साथ की जाए तो कंपैरिजन दो मुल्कों के साथ की जाती है, दो किस्म के मुल्कों के साथ की जाती है, एक डेवलपिंग मुल्क और एक डेवलप्ड मुल्क। डेवलपिंग के लिए इसलिए कंपैरिजन होती है कि हम भी उसी स्टेज के ऊपर होते हैं, और डेवलप्ड के साथ इसलिए होती है कि उधर तक हमने पहुंचना होता है, वो हमारा टारगेट होता है। तो फिर हम देखते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो डेवलप्ड दुनिया के अंदर है और हमारे पास नहीं है, और अगर हम वो चीज़ें अडॉप्ट कर लेंगे तो हम डेवलप्ड दुनिया के अंदर शुमार हो सकते हैं। उसके अंदर कुछ उमूमी जनरल कैरेक्टरिस्टिक हैं जिसको उर्दू में कहते हैं कि कुछ खसलतें हैं। वो खसलतें अगर आवाम के अंदर होंगी तो वो मुल्क तब्दील होगा, अगर वो खसलतें नहीं होंगी तो उसके बग़ैर ऐसा कोई मॉडल दुनिया में नहीं है कि जिसमें कोई एक बंदा आके उसमें निज़ाम बदला हो। पाकिस्तान में उमूमी सोच ये है कि पहली चीज़ जो उमूमी है, मैं ये कह रहा हूँ, ये वर्ड ऑफ काशिफ है कि उमूमी से मेरा मतलब ये है कि जनरली बात होती है। स्पेसिफिक केसेस हर जगह डिफरेंट होते हैं और स्पेसिफिक केसेस हर जगह होते हैं। कुछ लोग बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं, लेकिन उमूमन लोगों की ज़िंदगी के कुछ टारगेट्स हैं, और उसके अंदर जो मकसद ज़िंदगी पाकिस्तान के अंदर जनरली उमूमी तौर पर लोगों ने बनाया है वो ये है कि वो पढ़े इसलिए कि उनको अच्छी नौकरी मिले, और फिर वो घर बनाएं, फिर वो गाड़ी लें और फिर वो शादी कर लें। ये नौजवानों के अंदर, उमूमन नौजवानों के अंदर ये ज़िंदगी के मकासद हैं, बल्कि ये सारी ज़रूरियात हैं, मकासद नहीं है। दूसरी चीज़ के पाकिस्तान में लोग शॉर्टकट है रास्ता ढूंढने के अंदर ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, रादर के उस रूट को अडॉप्ट करें कि जिसके अंदर मेहनत करनी हो, ज़्यादा अरसे तक रगड़ा खाना हो और उसके अंदर अपना भी किरदार अदा करना हो बहुत ज़्यादा। तो ये अप्रोच नहीं है। ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि कोई ऐसा शॉर्टकट तरीका मिले कि जिसके ज़रिए बस रातों रात कुछ हो जाए और सारा निज़ाम बदल जाए, मेरी ज़िंदगी का निज़ाम भी बदल जाए, मैं फाइनेंशियल क्राइसिस से या जो भी सिचुएशन है उससे निकलूँ और मुल्क का भी निज़ाम रातों रात बदल जाए। तो इस शॉर्टकट का एक तरीका वो ये ढूंढते हैं कि कोई एक लीडर आ जाए और वो सारा कुछ बदल दे। मैं ये नहीं कहता कि कौन सा लीडर अच्छा है कौन सा बुरा है, वो अलग से मौजूद है, लेकिन मैं उमूमी मिजाज की बात कर रहा हूँ कि लोगों का ये कहना है कि वो ख़ुद कुछ ना करें, वो इसी शॉर्टकट रास्ते को ढूंढें और इसी शॉर्टकट के अंदर वो अपने लीडर के सिलेक्शन के अंदर भी ये तरीका अप्लाई करते हैं। तो बेशक जो चॉइस होती है लीडर की, बंदा उसी चॉइस पे जाए, लेकिन उसके अंदर अपने आप को कोई किरदार अदा करने से आज़ाद ना करें, क्योंकि अपना जो किरदार होता है हर शहरी का वो भी अहम है। इसके अंदर ज़रूरी ये भी नहीं है कि सारे के सारे लोग साइंसदान हों, ये भी ज़रूरी नहीं है कि सारे के सारे लोग सरकारी नौकर हों, टीचर हो या सब मिनिस्टर हो तो सब कुछ बदलेगा। ऐसा नहीं है। जिसका जो किरदार है, मेरा काम पढ़ाना है टीचिंग के, अगर मैं वो टीचिंग बेहतरीन तरीके से करूँगा तो मैं अपना किरदार कर रहा हूँ। जिस बंदे की सफाई की ड्यूटी है, अगर वो सफाई अच्छे तरीके से करेगा तो उसके ज़रिए भी मुल्क तरक्की करेगा, क्योंकि ये सारे शोबे हैं ज़िंदगी के। अगर सब लोग अपना काम अच्छे तरीके से करेंगे, उसके अंदर वो मेहनत करेंगे और मेहनत से जो है घबराएंगे नहीं या उससे आंखें नहीं चुराएंगे, तो फिर इस तरीके से पूरी की पूरी कौम जो है वो इकट्ठी हालात तब्दील करती है। ऐसे नहीं होता कि एक बंदा करता है, ना दुनिया के अंदर ऐसे हुआ है और ना हमारे सामने ऐसा कोई मॉडल है कि नीचे सोसाइटी लेवल पर तो लोग ऐसे हों लेकिन ऊपर से कोई आ जाए और सारा कुछ बदल दे। ऐसा नहीं होता, ना दुनिया में कभी हुआ है और ना ऐसा कभी होगा, ना कुदरत का ये निज़ाम है इस तरह कि ऐसा होगा। तो ये एक मेरे जनरल अमूमी परसेप्शन है पाकिस्तान के हवाले से। दूसरा ये है कि अच्छे तजुर्बात भी थे, ज़ाहिरी बात है सोसाइटी सारी की सारी ख़राब नहीं होती, उसके अंदर कुछ चीज़ें अच्छी भी होती हैं और कुछ चीज़ें इम्प्रूव करने की होती हैं। तो ये जो चीज़ें मैंने बताई ये इम्प्रूव करने की है, क्योंकि ये शॉर्टकट कल्चर हर जगह नज़र आता है। मतलब आप रोड पे जाएंगे
کوئی بندہ لین میں جانے کو پریفر نہیں کرتا، شارٹ کٹ ڈھونڈتا ہے. آپ بینک ہسپتال میں جائیں گے، ہر بندہ کوشش کرتا ہے کہ 500 روپے دے کے خالہ کو یا جو بھی بندہ ادھر کلرک کھڑا ہے اور اپنا کام جلدی سے نکلوا لے اور 10 لوگوں کو پیچھے کر کے جمپ مار کے آگے پہنچ جائے. یہ بھی شارٹ کٹ کلچر ہے. بینک کے اندر قطار میں اور اسی طرح سے لیڈر کے انتخاب میں، اسی طرح سے اگر کوئی ریسرچ کر رہا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اس میں بس مجھے کوئی چیز تیار ملے، مجھے کچھ نہ کرنا پڑے. کوئی معلومات لینی ہو، گوگل پہ بیٹھ کے آج کل چونکہ بہت زیادہ چیزیں اویلیبل ہیں آن لائن، وہ کرنے کی بجائے کہتے کہ ہمیں کوئی بتائے بس تاکہ ہم کریں، یا پھر اگر ممکن ہو آدھا کام وہ کریں اور آدھا پھر ہمیں کرنا پڑے. اور کچھ کیسز میں لوگ کہتے ہیں کہ ایسا ممکن ہو کہ کوئی کر لے اور مجھے صرف بتائے کہ کام ہو گیا. تو یہ اس طرح کا کلچر ہے عمومی طور پر. اور پھر لوگ یہ امید لگاتے ہیں کہ اوپر سے کوئی آئے گا، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ باہر کی دنیا کی سازش ہے. باہر کی دنیا کی سازش ہے یا نہیں ہے، اگر ہے بھی تو یہ عمومی ہے، صرف یہ نہیں کہ پاکستان کے خلاف ہو رہی ہے. دنیا میں ہر ملک دوسرے کے خلاف سازش کر رہا ہے. اس میں یہ نہیں کہ پاکستان بڑا مظلوم ہے اور صرف اس کے خلاف سارا کچھ چل رہا ہے. یہ ہر ایک ملک دوسرے ملک کے خلاف کر رہا ہے. اور صرف یہ نہیں کہ عیسائی ملک مسلمانوں کے خلاف کر رہے ہیں یا ہندو مسلمانوں کے خلاف کر رہے ہیں. آپ آئیں، روس عیسائی ملک ہے، امریکہ عیسائی ملک ہے، روس امریکہ کے خلاف کر رہا ہے، امریکہ روس کے خلاف کر رہا ہے. تو اب امریکہ یہ کرنے بیٹھ جائے کہ میرے خلاف تو ساری وہ کرنے، تو اس لیے ہم کچھ نہیں کریں گے. یا امریکہ روس یہ کہنے بیٹھ جائے کہ میرے خلاف تو امریکہ سازشیں کر رہا ہے، اس لیے میں ترقی نہیں کر سکتا. تو ایسے نہیں ہوتا. اس کے لیے ان کے عوام کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو ان کے اندر ایک جنرل چیز نظر آئے گی کہ ادھر ہر بندہ محنت کرتا ہے، ہر بندہ اپنی محنت کے ذریعے چیز حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور کچھ جگہوں پہ تو یہ بہت بری بات مانی جاتی ہے کہ اگر آپ کسی کو کہیں کہ میں آپ کی مدد کر لوں تو وہ بعض اوقات کہتے ہیں کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ میں یہ کام خود نہیں کر سکتا جو آپ میری مدد کریں گے؟ میں اگر آپ سے پوچھوں کہ میری مدد کریں پھر میری مدد کریں. تو یہ ایڈوانس دنیا کی بات ہے. ایڈوانس دنیا کے اندر لوگوں کے رویے اس طرح ہے. آپ چائنا، ایشیا کے اندر جو ترقی یافتہ ملک ہے، چائنا، کوریا، جاپان، ان ملکوں کے لوگوں کے ساتھ آپ بیٹھ جائیں، اگر کوئی مسئلہ ہو اور آپ ان کو کہیں کہ فلانا مسئلہ ہے میرے کمپیوٹر کے اندر یا میرے تجربے کے اندر یا عمومی طور پر میرا فلانے ڈاکومنٹ کے اندر، وہ بندہ وہاں سے تب تک نہیں اٹھے گا جب تک وہ آپ کا وہ مسئلہ حل نہیں کرے گا. اور اس کے اندر وہ ایکسکیوز نہیں کرے گا. دوسرا، ایک تو میں نے شارٹ کٹ کلچر بتایا ہے پاکستان کا. دوسرا مسئلہ ایکسکیوزز ہے. ایکسکیوزز یہ ہے کہ لوگ بہانے ڈھونڈتے ہیں کام نہ کرنے کے. اگر آپ کسی کو کوئی ٹاسک دے دیں وہ نہ کر سکے، کل وہ 50 بہانوں کے ساتھ آ جاتا ہے کہ یہ تو یہ مسئلہ تھا، یہ تو وہ مسئلہ تھا، یہ تو یہ مسئلہ تھا، اور کچھ بھی نہیں کیا ہوتا اس میں. مطلب اس کا عملی طریقہ تو یہ ہوتا ہے کہ بندہ اپنا کچھ نہ کچھ کردار ادا کرے اور پھر اس کے بعد وہ کہے کہ مجھے اس کے اندر یہ فلانی چیز کی سمجھ نہیں آئی، تو پھر ٹھیک ہے. لیکن اگر بندہ خود کچھ نہ کرے اور آ جائے کہ یہ چیز مجھ سے نہیں ہوتی یا یہ میں نہیں کر سکتا، تو پھر اس میں سوال یہ ہوتا ہے کہ بھائی اس کے اندر آپ نے کیا کیا ہے. تو یہ جو ایکسکیوزز ہے یہ بھی ایک رویہ ہے جو کہ ترقی یافتہ دنیا کے اندر نہیں ہے. وہاں پر لوگ پوری کوشش کرتے ہیں کہ کوئی کام ہے تو اس کو ہر طریقے سے ہو تو وہ کر لیں. تو یہ تاثرات تھے اور آئی تھنک امپروو کرنے کے لیے بہت کچھ ہے. اور تیسری چیز کہ لوگ ہر وقت موٹیویشنل اسپیکر کو سنتے رہتے ہیں. یہ ضروری نہیں، مطلب کلچر یہ ہونا چاہیے کہ موٹیویشنل اسپیکر کو سننے کی ضرورت نہ پڑے. بندہ کہے کہ میں ایک اسٹیج کے اوپر پہنچ جاؤں، کامیاب ہو جاؤں اور پھر میں موٹیویشنل اسپیچز دوں، یا اسپیچز نہ دوں، صرف اپنے سرکل میں جو 5-6 لوگ ہیں ان کو بتاؤں کہ آپ نے آگے کیسے جانا ہے، کم وقت کے اندر آپ نے لائف کے اندر ٹارگٹس کو کیسے پلان کرنا ہے، پھر اس کو اچیو کرنا ہے. تو یہ چیزیں ہیں. موٹیویشنل اسپیکر کو سننا کم کرنا چاہیے. یہ ایک جنرل ٹرینڈ ہے جو میں نے ہر جگہ مجھے دیکھنے کو ملا ہے. شارٹ کٹ کلچر کو ایوائڈ کرنا چاہیے اور کسی بھی کام کرنے کے لیے بہانے کو جگہ نہیں دینی چاہیے، کیونکہ جب بہانہ آ گیا ادھر پھر کام نہیں ہو سکتا، ادھر پھر بہانے نہیں ہوتے. تو آئی تھنک یہ 3-4 جنرل چیزیں تھیں، لیکن یہ بہت کی چیزیں ہیں جو کہ ترقی یافتہ دنیا کے اندر اور پاکستان کے ساتھ اگر اس کی کمپیریزن کی جائے تو یہ چیزیں پاکستان کے اندر لیک کرتی ہیں. تو آئی تھنک اس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. باقی بھی اس کے اوپر ڈسکشن، بہت ساری ڈسکشن ہو سکتی ہے کہ اور کون سے سیکٹر ہیں، لیکن وہ پھر کسی اور وقت